मसीह खुदावंद ने आपको सलाम हो, आपको खुदावंद बरकत दे कि आप खुश हैं। खुदावंद आपको खुश रखे, आपको खुशियों से माला माल करें और अपनी बरकतों से नवाजें। आप मेरे भाइयों बहनों खुदावंद के जिंदा कलाम को सुने, इसे आगे ना करें, इस वीडियो को आगे ना निकालें, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि आप भी बरकत पाएं और हम भी आपके देखने से बरकत पाएं, क्योंकि मसीह में सब भाई और बहन है। हम सबको मिलकर खुदावंद के जिंदा कलाम की सतैश करनी है, परस्तिश करनी है, इबादत करनी होती है और उस पर ईमान रखना होता है, क्योंकि हम सब जो हैं मसीह लोग, हम एक ही कुनबा और एक ही घराना है, हम एक ही खुदावंद को मानने वाले हैं। लेकिन खुदावंद का जिंदा कलाम मुक़द्दस में से खुदावंद यीशु मसीह हमें बता रहे हैं, यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 16 बाब है, उसकी 28 आयत, यीशु मसीह कहाँ से निकला है। वो मरियम में से पैदा हुआ, और भी बड़ी बड़ी जगह पर उसके पेशन गोइयाँ हैं, जैसे यसाया नबी ने 750 वर्ष उसकी पहले से गवाही दी कि वो पैदा होगा और कुंवारी से पैदा होगा, ठीक है। अब देखते हैं 16 बाब की 28 आयत, यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 16 बाब उसकी 28 आयत है, मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं, फिर दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाता हूं। खुदावंद यीशु मसीह हमें बता रहे हैं, यूहन्ना रसूल की मार्फत वो फरमा रहे हैं कि मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं। दुनिया ने क्या किया यीशु मसीह के साथ, दुनिया ने यीशु मसीह के लिए किया क्या है, और इंसान के पास अपना है क्या। इंसान खुद भी अपना नहीं है, इंसान खुद भी अपना नहीं है, लेकिन यीशु मसीह जो है वो आसमान से उतरा है, आसमान से उतरा और आसमान पर ही जाएगा। वो बाप में से निकला और बाप के पास ही फिर वो रुखसत होकर बाप के पास जाता है। लेकिन हम कहाँ जाएंगे? जितनी देर तक हम खुदावंद की यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखते, उसको अपना निजात दहिंदा नहीं मानते, उतनी देर तक हम निजात नहीं पा सकते। मेरे भाइयों बहनों, वो फरमा रहे हैं, मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ, फिर दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाता हूँ। फिर दुनिया से रुखसत होकर उसने बाप के पास जाना है। दुनिया के इंतजाम उसने देखा, लेकिन दुनिया को उसने काम नहीं किए। दुनिया में जो दुनिया ने उसे सताया, लेकिन उसने दुनिया को सताया नहीं, दुनिया को उसने किसी तरह से परेशान नहीं किया। उसने यही चाहा कि हम लोग क्या करें, निजात पाए। निजात सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से है, और आपको कोई भी ऐसा दूसरा नाम है नहीं बख्शा गया कि जिसके वसीला से आप निजात पाएं। निजात सिर्फ हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से ही है। वो रुखसत होकर जब दुनिया से जाएगा तो फिर क्या करता है, फिर आपके लिए दूसरा मददगार भेजता है। आप 16 बाब की 15 आयत देखें तो उसमें खुदावंद यीशु मसीह यूहन्ना रसूल की मार्फत फरमा रहे हैं, वो फरमाता है जो कुछ बाप का है वो सब मेरा है, इसलिए मैंने कहा कि वो मुझ ही से हासिल करता है और तुम्हें खबर देगा। खुदावंद यीशु मसीह बता रहे हैं कि जो कुछ बाप का है वो सब मेरा है, वो मुझ ही से हासिल करके तुम्हें खबर देगा। खबर देना जो यीशु मसीह के इंतजाम जो है, यानी जो दूसरा मददगार है, वो आपके लिए उसने भेजना, आपके लिए था भेजेगा जब आप खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान रखेंगे। यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 2 बाब उसकी 26 और 25 आयत देखें तो उसमें क्या कहता है। 2 बाब की 26 और 25 आयत में फरमाया है, लिखते हैं, लेकिन यीशु अपनी निस्बत उन पर एतबार ना करता था। खुदावंद यीशु मसीह जो है उसने अपनी निस्बत लोगों पर, अपने शागिर्दों पर एतबार नहीं किया था। आज जैसे हम भी खुदा के बेटे पर एतबार नहीं करते, खुदा के बेटे पर ईमान नहीं रखते, इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह जो है उनकी हर तरह की आदत को, उनके असूलों को जानता था कि ये क्या करने वाले हैं। पतरस के लिए बताया गया वो क्या करेगा वक्त से पहले, वो लिखते हैं, लेकिन यीशु अपनी निस्बत उन पर एतबार ना करता था, इसलिए कि वो सब को जानता था। जैसे खुदावंद यीशु मसीह अपने सब शागिर्दों को, उनके इंतजाम को जानता था, इसी तरह खुदावंद आपके भी इंतजाम को जानता है, आपको भी जानता, आपको वो देख रहा है।
آپ کیمرے سے ڈرتے ہیں، جیسے لکھتا ہے کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہے ہیں، وہاں سے آپ ڈرتے ہیں، لیکن خداوند یسوع سے ہمیں ڈرنا چاہیے، وہ جو ہماری ساری زندگی کے انتظام کو جانتا ہے۔ آگے 25 آیت دیکھتے ہیں کہ اس میں لکھا ہے، اور اس کی حاجت نہ رکھتا تھا کہ کوئی انسان کے حق میں گواہی دے، کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ انسان کے دل میں کیا کیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح ایسی حاجت نہیں رکھتا تھا کہ کوئی اس انسان کے لیے گواہی دے، لیکن یسوع مسیح انسان کے ہر انتظام کو خود ہی جانتے تھے کہ انسان جو ہے وہ کیا کرنے والا ہے۔ میرے بھائیوں بہنوں، آپ خدا کے بیٹے پر ایمان رکھیں اور نجات پائیں، کیونکہ وہ باپ میں سے نکلا اور ہے بھی باپ۔ وہ یہ بھی فرماتا ہے، وہ مجھ باپ جو ہے مجھ ہی سے حاصل کر کے آپ کو خبر دے گا۔ آپ کو خبر دینے والا بھی یسوع مسیح ہی ہے۔ وہ آپ کے درمیان میں آپ کی زندگی کو بحال کرنے کے لیے اپنی قدرت رکھتا ہے۔ آپ دیکھیں یوحنا رسول کی انجیل اس کا 21 باب اس کی 17 آیت میں لکھتا ہے، اس نے تیسری بار ان سے کہا، اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کو تیسری بار کہا کہ تو کیا تو مجھ پر شمعون یوحنا کے بیٹے سے کہا مجھے یقین رکھتا ہے؟ تیسری بار اس نے کہا، اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے؟ چونکہ اس نے تیسری بار اس سے کہا کہ کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے، اسی سبب سے پطرس نے دلگیر ہو کر اس سے کہا، اے خداوند تو سب کچھ جانتا ہے، تجھے معلوم ہی ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ یسوع نے اس سے کہا، تو میری بھیڑ چرا۔ خداوند یسوع مسیح نے پطرس سے کہا کہ تو میری بھیڑ چرا۔ پطرس نے جب کہا کہ خداوند تو خود ہی جانتا ہے۔ آپ دیکھیں یوحنا رسول کی انجیل اس کا 16 باب اور اس کی 27 آیت ہمیں کیا بتاتی ہے۔ 16 باب کی 27 آیت کیا کہتی ہے؟ لکھتا ہے، اس لیے کہ باپ تو آپ ہی تم کو عزیز رکھتا ہے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح شاگردوں سے بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ یہاں اس لیے کہ باپ تو آپ ہی تم کو عزیز رکھتا ہے، کیونکہ تم نے مجھ کو عزیز رکھا ہے اور ایمان لائے ہو کہ میں باپ کی طرف سے نکلا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح شاگردوں سے فرما رہے ہیں کہ تم یقین رکھتے ہو کیونکہ تم مجھ پر ایمان لائے ہو، کیونکہ ایمان لانا بھی خداوند یسوع مسیح پر ہمیں ضروری ہے۔ ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی افضل ان میں محبت مسیح جیسی محبت میرے بھائیوں بہنوں رکھنا ضروری ہے۔ آگے 3 باب کی 2 آیت آپ دیکھیں کہ اس میں کیا لکھتا ہے۔ 3 باب کی 2 آیت میں لکھا ہے، اس نے رات کو یسوع کے پاس آ کر اس سے کہا، اے ربی، ہم جانتے ہیں کہ تو خدا کی طرف سے ساتھ ہو کر آیا ہے، کیونکہ جو معجزے تو دکھاتا ہے کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو۔ میرے بھائیوں بہنوں، جو معجزے خدا یسوع مسیح نے دکھائے ہیں وہ کوئی شخص نہیں دکھا سکتا جب تک خدا اس کے ساتھ نہ ہو۔ آپ کے ساتھ اگر خدا یسوع مسیح ہے، آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں تو وہ آپ کے اندر موجود ہیں، آپ اس سے بھی بڑے بڑے معجزے کرنے کی قدرت رکھیں گے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 16 باب اس کی 23 آیت دیکھیں کہ اس میں کیا لکھا ہے۔ 16 باب کی 23 آیت میں لکھا ہوا ہے، اس دن تم مجھ سے کچھ پوچھو گے، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ اگر باپ سے کچھ مانگو تو وہ میرے نام سے تم کو دے گا۔ خدا یسوع مسیح نے یہ فرمایا ہے میرے بھائیوں بہنوں، اگر باپ سے کچھ مانگو تو میرے نام سے مانگو تو وہ تمہیں دے گا۔ آپ کو زندگی پانے کے لیے صرف آپ کو مانگنے کی ضرورت ہے خداوند یسوع مسیح سے، اور کسی شخص سے، لوگوں سے
مانگنے کی آپ کو ضرورت نہیں، کسی ایسے غیر معبودوں سے مانگنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع المسیح منجی جو ہمارا نجات دہندہ ہے وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ وہ یہی چاہتا ہے کہ آپ اس پر ایمان لائیں اور نجات پائیں۔ آپ دیکھیں متی رسول کی انجیل اس کا 9 باب ہے، اس کی 4 اور 5 آیت ہے۔ متی رسول کی انجیل اس کا 9 باب ہے، اس کی 4 اور 5 آیت کیا کہتی ہے؟ یسوع نے ان کے خیال معلوم کر کے کہا، تم کیوں اپنے دلوں میں برے خیال لاتے ہو؟ ہم جب کام کرتے تو اپنے دل میں برے خیال لاتے، لیکن ہم یقین سے کام نہیں کرتے۔ جب ہم یقین سے مانگیں گے تو ہمیں ملے گا۔ برے خیال سے نہ مانگے۔ آسان کیا ہے یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا کہ اٹھ اور چل پھر۔ یہ صرف ہمارا خداوند یسوع مسیح کے پاس اختیارات ہے کہ اٹھ اور چل، اپنی چارپائی اٹھا اور چلا جا۔ اگر آپ خدا کے بیٹے خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھیں گے تو آپ اسی طرح معجزے کریں گے تو برکت پائیں گے، کیونکہ یسوع مسیح جو ہے وہ باپ میں سے نکلا اور پھر رخصت ہو کر باپ کے پاس ہی جائے گا، اور وہ آپ کے لیے سفارش کرے گا۔ تب سفارش کرے گا جب آپ اس پر ایمان رکھیں گے، ایمان لائیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، لائک کریں، تو خداوند آپ کو برکت دے گا۔ آپ اسی طرح خداوند کے کلام کے ساتھ جڑے رہیں تو برکت پائیں۔ آمین۔